बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नादरीन, पिछले व्लॉग में मैंने खबर दी कि जियो न्यूज़ के नुमाइंदा और सहाफ़ी हैदर शरासी के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर के साथ एक तवील तरीन मुलाकात हुई है और उस मुलाकात के बाद हुकूमती कैंपों में हलचल मची हुई है, भूचाल मचा हुआ है। लेकिन जनाब, अब मैं अगली जो ब्रेकिंग न्यूज़ आपको देने जा रहा हूँ कि इस मुलाकात का पहला नतीजा यानी कि ड्रॉप सीन हो गया है। पहला नतीजा सामने आया है कि रातों रात इस मुल्क से अब कौन कौन फरार होने जा रहा है, कौन कौन हुकूमत छोड़कर उल्टे पांव भागने जा रहा है और अचानक कौन सी बड़ी खबर सामने आ सकती है। वज़ीर आज़म हाउस से, इस्टेब्लिशमेंट के हलकों से, जीएचक्यू से तमाम तर डिटेल्स मैंने आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है कि वज़ीर आज़म हाउस खाली होने जा रहे हैं। और फिर कप्तान का भी एक बहुत बड़ा ऐलान हुआ है। कप्तान ने जनाब अडयाला जेल से आज क्या क्या बातें की, आज मीडिया उसको रिपोर्ट नहीं कर रहा, लेकिन मैंने आपको बहुत सारी चीजें आज बतानी है कि बहुत कुछ अंदर खाते हो रहा है। आज इमरान खान की स्टेटमेंट ने यह वाज़ेह कर दिया कि नो डील इंगेजमेंट के ऊपर अब मुल्क जो है वो आगे बढ़ने जा रहा है। इमरान खान की स्टेटमेंट्स का पोस्टमार्टम भी करेंगे और फिर इमरान खान से एक मुतालबा किया गया है इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, वो मुतालबा क्या है वो भी मैंने आपके सामने रखना है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में भर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले मैं मरियम नवाज का कुछ चेहरा जो है वो आपके सामने बेनकाब करना चाहता हूं कि मरियम नवाज जो है यानी कि ये हुक्मरान खानदान अपने आप को कहते हैं कि हम हुक्मरान खानदान हैं, तो हुक्मरान खानदान की आप कुल औकात और हैसियत का अंदाजा ये लगाएं कि मरियम नवाज का प्रोटोकॉल जो है वो जा रहा था, तो वहां पर एक आम शहरी यानी कि ये जो आम शहरी है ये रियासत है और आप इसके साथ जुल्म करते हैं तो रियासत के साथ जुल्म कर रहे हैं। तो मरियम नवाज साहिबा जो है वो उनका काफिला जा रहा था और वो शख्स जो है वो काफिले के सामने आने के लिए अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाने आया, तो वहां पर पुलिस वालों ने क्या किया, पुलिस वालों ने उस शहरी को थप्पड़ मारते हुए अपनी हिरासत के अंदर जो है वो ले लिया है। ये पाकिस्तान में, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के अंदर हो रहा है कि यहाँ पर कोई हुक्मरान के सामने खड़ा होता है, कोई अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाता है तो उसके साथ ये जुल्म बर्बरियत ये की जाती है। ये शरीफ खानदान का रिकॉर्ड है कि आप अनटचेबल हैं, आप शुदर हैं, आपको हाथ नहीं लगा सकते, या आपके साथ आपके सामने हम कुछ नहीं कर सकते। आवाज उठाते हैं तो एफआईए के ऊपर आप के जरिए आप हिरासत करते हैं, सहाफियों को आप उठा लेते हैं, मारते हैं, पीटते हैं। यानी कि ये मुल्क की एक टोटल रवायत आपने क्या बना दी है कि आज ये एक बड़ा होलनाक वाकया जो है वो जनाब पेश आया है मरियम नवाज के काफिले से। और फिर दूसरी जानिब इमरान खान जो है वो भी आज बड़े जो है वो दबंग अंदाज से बोल रहे थे। इमरान खान ने सबसे पहले ऐलानात क्या किए हैं वो मैं आपके सामने रख सकता हूं। देखिए जनाब, इमरान खान साहब जो हैं वो आज जो अडयाला जेल में समात हुई जीएचक्यू हमला गेट केस की, तोशाखाना 2 केस की, खान साहब ने कहा कि एक तो 8 फरवरी को पूरे मुल्क में एहतजाज किया जाएगा कि जिस दिन एक जमात का जो मैंडेट है उसको स्टॉल किया गया, उसको चोरी किया गया और ये जत्था बिठाया गया, उसके खिलाफ 1 साल हो गया अब चूंकि, तो एहतजाज किया जाएगा। और 13 जनवरी को चीफ जस्टिस साबिक जो है काजी फाइज ईसा ने जो पीटीआई से बल्ले का निशान वापस लिया था, उसके बावजूद पीटीआई जो है वो बड़ी भारी मार्जिन से ये इलेक्शन जीत गई थी और काजी फाइज ईसा तारीख के कूड़ादान में चला गया। फिर इमरान खान ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की बात की। अब चूंकि इनकी मुद्दत मुलाजमत जो है वो खत्म हो रही है, तकरीबन 5-7 दिन 8 दिन बाकी हैं और उसके बाद ये घर चले जाएंगे और नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती के लिए जनाब जो शिबली फराज हैं उन्होंने चेयरमैन सेनेट को खत लिख दिया है और उमर अयूब ने या सादिक साहब को खत लिख दिया कि इसके ऊपर पार्लिमानी कमेटी जो है वो तश्कील दी जाए। अब दूसरी जानिब आज इमरान खान साहब ने ये कहा कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ऊपर आर्टिकल 6 लगना चाहिए, इसने मैंडेट चोरी किया और फिर खान ने कहा कि इसको मैं नहीं छोड़ूंगा, वो नहीं छोड़ेगा। इमरान खान जो है वो कहता है कि मैं अब नहीं छोड़ूंगा, जिसने इस मुल्क के साथ गद्दारी की है उसको जो है वो नहीं छोड़ा जाएगा। इमरान खान साहब ने जनाब इसका ऐलान कर दिया है। और फिर अलकादिर ट्रस्ट केस के हवाले से खान ने कहा कि जज जो है उसके पास लिखा हुआ फैसला मौजूद है और जज साहब लिखा हुआ फैसला सुनाएगा। ये मौरख लिख रहा है, ये तारीख लिखी जाएगी, कैदी कह रहा है फैसला सुनाओ, जज कहते हैं फैसला नहीं सुनाऊंगा, कैदी कह रहा है सजा दो, जज कहता सजा नहीं दूंगा। ये जनाब आज ये सूरत हाल है। और फिर इमरान खान ने जो बड़ी स्मार्ट मूव खेली है वो उन्होंने कहा, और बल्कि उन्होंने शेख वकास अकरम की ड्यूटी लगाई है कि वो शाहिद खान अब्बासी के साथ राब्ता जो है वो बिल्ड करें, उनके साथ राब्ता जो है वो किया जाए। और फिर जनाब इमरान खान की असद कैसर और उमर अयूब को भी अपोजिशन जमातों से राब्ता करने की उन्होंने हिदायत जारी कर दी है और पीटीआई रहनुमाओं को अपोजिशन के खिलाफ बयानात से भी रोक दिया है। कहा है कि सियासी पोजीशन से मुतल्लिक एतमाद में लिया जाए, मौलाना फजल रहमान से राब्ते किए जाएंगे और जितने भी और जो जीडीए है उनके साथ
ساتھ بھی رابطے پڑ رہے ہیں. پیر پگاڑا نے جو ہے وہ خوش آئند بیان دیا عمران خان کے والے سے. اب شاید خان عباسی کے ساتھ رابطہ کیا جائے گا اور ہو سکتا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں مزید اپوزیشن پارٹیز کے ساتھ جو ہے وہ رابطہ کیا جائے. تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ اب بڑھ چڑھ کر رابطے کرنا شروع ہو گئے ہیں اور آرمی چیف جنرل آصف علوی صاحب کی آج کی ملاقات بیرسٹر گوہر خان کے ساتھ جو ملاقات ہے اس کے بعد اچانک سے صورتحال تبدیل ہونا جناب شروع ہو گئی ہے. اور یہ ملاقات کس طرح سے تبدیل ہوئی ہے کہ دیکھیں ملاقات تب ہوتی ہے جب چیزیں فائنلائزڈ ہو رہی ہوں. اب ظاہر ہے پہلے جو ہے وہ تھرڈ پارٹی جو ہے چیزیں فائنلائز کر رہی تھی, یعنی کہ جو اے لیول کی لیڈرشپ ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی اور پھر پی ٹی آئی کی طرف سے بھی, پہلے انہوں نے معاملات طے کیے, اب اس کو کمپائل کیا گیا. جب فیصلے کا وقت ہے تو فیصلے کے وقت دو بڑی شخصیات نے ملاقات کیا, بیرسٹر گوہر چیئرمین پی ٹی آئی اور آرمی چیف جنرل آصف علوی صاحب. حیدر شرازی کی جناب خبر ہے, یعنی کہ معاملات جو ہیں وہ فائنل جو ہے وہ صورتحال کی جانب جا رہے ہیں. اب دوسری جانب اس کے بعد حکومتی کیمپوں کے اندر ہلچل ہے. شریف خاندان اور دیگر جو ہیں ملک سے کیوں فرار ہونے جا رہے ہیں؟ اچانک کون سی بڑی خبر آ سکتی ہے یہ بھی آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جناب اچانک یہ خبر آ سکتی ہے کہ شہباز شریف کا بیان جمہوریت پر شب خون مارا گیا. شہباز شریف یہ بیان دیں گے, اچانک یہ خبر آ گئی. یہ کون کہہ رہا ہے؟ اختر کاظمی صاحب نے دعویٰ کیا ہے اس کا, بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اچانک سے یہ بڑی خبر آئے گی کہ جناب عمران خان شہباز شریف جو ہے وہ کہیں گے کہ جمہوریت پر شب خون مارا گیا, یعنی کہ فارم 47 والوں کی جو الاسٹک ہے وہ اب کھینچنے کا وقت آ چکا ہے. مینڈیٹ واپس لیا جائے گا, حقیقی جماعت کو دیا جائے گا جن کو مینڈیٹ ملا ہے. اور پھر عمران خان صاحب نے ایک بات کی. اب عمران خان صاحب بہت ویل انفارمڈ ہیں, وہ جیل میں بیٹھ کر جتنا ان کو انفارمیشن ہے, جتنی ان کی اپروچ ہے وہ کسی کے پاس نہیں ہے. حالانکہ ان کے پاس ٹی وی نہیں ہے, وہ پی ٹی وی دیکھتے ہیں, اخبار میں وہ خبریں نہیں آتی جو عام طور پر اندر چل رہا ہوتا ہے. تو عمران خان صاحب پتہ نہیں کیسے ویل انفارمڈ ہے, یہ تو بڑی امپورٹنٹ ہے اور یہ بڑی جو ہے وہ سرپرائزنگ بات ہے. عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ پاکستان سے اگلے 4 سے 6 ہفتوں میں بہت سارے لوگ ملک سے بھاگتے ہوئے دکھائی دیں گے, ان کا ٹائم ختم ہو چکا ہے. اب ایک جانب تو آپ ملاقات دیکھیں کہ ملاقات ہوئی ہے, عمران خان کو بھی کہا جا رہا ہے کہ ہم آپ سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں, اور پھر گنڈاپور اور بشرا بی بی الگ الگ مذاکرات بھی کر رہے ہیں. بیک ڈورز پر چیزیں زیادہ بڑھ گئی ہیں اور پولیٹیکل ہیپننگ تیز ہو گئی ہیں, اور ادھر سے ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ جناب 20 جنوری کو اپنے عہدے کا حلف اٹھا لیں گے, وہاں سے چیزیں آ سکتی ہیں. تو عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ جناب یہ ملک سے بھاگنے جا رہے ہیں اگلے 4 سے 6 ہفتوں میں. اختر کاظمی کہتے ہیں کہ جناب شہباز شریف کا بیان آنے جا رہا ہے. تو اب یہ صورتحال ہے کہ ان کے لیے وقت بہت کم رہ چکا ہے, حکومت والے بری طرح پھنس گئے. اب اسٹیبلشمنٹ ان کے سر سے ہاتھ اٹھا رہی ہے. اسٹیبلشمنٹ کو نظر آ گیا کہ حقیقت کیا ہے, حقیقت سے آپ کتنی دیر منہ موڑیں گے؟ آپ 1 سال موڑ لیں گے, 2 سال موڑ لیں گے, 4 سال آپ اس ملک کو اس طرح سے چلا لیں گے؟ کب تک چلائیں گے؟ کب تک آپ بھیک مانگیں گے؟ کب تک آپ ان ٹولوں کو ہمارے اوپر مسلط رکھیں گے؟ یعنی کہ چیزیں بڑی انفولڈ ہو رہی ہیں. اور پھر رؤف کلاسرا صاحب, چونکہ یہ بھی طاقتوروں کے سر پر بھی بولتے ہیں اور یہ کہلوایا جاتا ہے ان لوگوں سے. اب کہلوایا کیسے گیا؟ دیکھیں جناب رؤف کلاسرا نے کہا کہ عمران خان کو اسٹیبلشمنٹ کو آئی ایم سوری کہہ دینا چاہیے, کون سا آسمان گر جائے گا. یعنی کہ عمران خان کو کہا جا رہا ہے کہ صرف آپ آئی ایم سوری کہہ دیں, ایک بات آپ آئی ایم سوری کہہ دیں, چیزیں ختم ہو جائیں گی. یہ کہلوایا گیا ہے ٹی وی پر جا کر. منصور علی خان صاحب نے سوال پوچھا کہ سوری کہہ دینے سے ان کی سیاست کو دھچکا لگے گا, کیا یہ گھاٹے کا سودا نہیں ہے؟ اور کلاسرا صاحب نے کہا کہ میں نے زندگی میں 3-4 مرتبہ سوری کہا ہے لیکن مجھے کوئی نقصان نہیں ہوا, مجھے فائدہ ہوا. خان صاحب میں اور کلاسرا صاحب میں بہت زمین آسمان کا فرق ہے. کلاسرا صاحب آپ صحافی ہیں, عمران خان ایک لیڈر ہے, عمران خان کے پیچھے کروڑوں عوام کھڑی ہوئی ہے. اس کو پتہ ہے کہ میں مر بھی جاؤں گا, تاریخ کیسے یاد رکھے گی؟ تاریخ اس کو یاد رکھتی ہے, تاریخ ہمیشہ ایک چیز یاد رکھتی ہے کہ ہاؤ یو فنش, آپ کیسے ختم کرتے ہیں. آپ گیم تو کھیل رہے ہیں لیکن آپ فنش کیسے کریں گے, تاریخ اس کو یاد رکھے گی. میاں نواز شریف صاحب نے بھی بڑی سٹرگل کی ہے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف, لیکن اینڈ پر کیا کیا انہوں نے؟ ڈیل کی, این آر او لیا, پاؤں پکڑے, وہ جناب معافیاں مانگتے رہے. تاریخ ان کو کیسے یاد رکھتی ہے کہ وہ بزدل ہے, وہ جیل سے بھاگ گیا, وہ بھگوڑا ہے, وہ مجرم ہے, وہ اشتہاری ہے. تاریخ ان کو اس طرح سے یاد رکھتی ہے. عمران خان کو تاریخ اب تک کیسے یاد رکھ رہی ہے کہ وہ بہادر ہے, وہ لیڈر ہے, وہ بے شک ہارے ہوئے لشکر میں ہے لیکن وہ بہادر ہے. تاریخ یہ یاد رکھتی ہے. تو لہٰذا عمران خان جو ہے وہ میرا نہیں خیال ہے کہ وہ اس طرح سے جو ہے وہ ان سے معاورت جو ہے وہ کرے گا. اور پھر جناب جو دوسری جانب وزیر اعظم ہاؤس سے بھی جو خبریں آ رہی ہیں کہ جناب یہ گھر جائیں گے اور عمران خان صاحب نے بھی اعلانات جو ہیں وہ جناب کرتی ہیں, تو اچانک یہی خبریں آ سکتی ہیں کہ اسمبلیاں تحلیل کبھی بھی 4 سے 6 ہفتے کا وقت خان صاحب دے رہے ہیں, نئے الیکشن کی طرف ملک جائے گا, یا پھر حقیقی مینڈیٹ جو ہے وہ سپریم کورٹ کے ذریعے کوئی خبر آ جائے کہ 8 فروری کے الیکشن پر کوئی بڑا پنڈورا باکس کھل جائے. لیکن یہ ہو نہیں سکتا, ظاہر ہے اگر یہ کھل گیا تو پھر مزید اسٹیبلشمنٹ کو مزید مشکلات ہو سکتی ہیں. آپ اسمبلیاں تڑوا دیں, آپ الیکشن کی تاریخ کا اعلان کروا دیں, اس طرح سے چیزوں کو آگے لے کر جایا جا سکتا ہے تاکہ سب کو سیونگ اور سیف ایگزٹ جو ہے وہ مل جائے. تو اس کے لیے کام ہو رہا ہے, لیکن عمران خان ابھی تک
ابھی تک جو ہے وہ سیف ایگزٹ کسی کو دینے کو تیار نہیں ہے. یہ فیصلہ کن مرحلہ ہے, ڈیسائسو مرحلہ ہے, اور اچھی بات ہے کہ عمران خان ایک بار ایک قدم پیچھے ہٹے ہیں. دس از ویری امپورٹنٹ, اور دس از گڈ نیوز فار دا پاکستان پالیٹکس اینڈ بیڈ فار دا گورنمنٹ, یعنی کہ گورنمنٹ کے لوگ بہت پریشان ہو گئے ہیں. تو اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا, اور اس میں اپنا لازمی ہے لکھنے کے بعد. پاکستان زندہ باد.